یہ فیصلہ ہو علی کو کون جانے گا، یہ فیصلہ ہوگا علی کیا ہے، علی جانے علی کو ہی پتا۔ علی کو کون جانے گا، یہ فیصلہ علی کیا علی جانے علی کو پتا ہوگا، علی کو کون جانے گا، یہ فیصلہ زندگی ہوئی نمازوں میں علی ہو گئے تو کہتے ہو، نمازوں میں علی ہو تو کہتے ہو باطل ہے، علی کعبے میں آئے ہیں بتا کعبے کا کیا، علی تو علی ہے، علی تو ان گھروں اور فراروں کے ساتھ مت سوچو، کرتے ہو سجدہ کعبے کو، رکھتے ہو دل میں بغض علی، یا کعبے کو سجدہ کرنا چھوڑ دو، رام الگ امداد کے ساتھ مل کے بولو علی ولی اللہ نعرہ حیدر جانے گا، یہ فیصلہ یہ کون آیا ہے کعبے میں، کیا بولوں میں کیا علی، یہ کون آیا ہے کعبے میں، میں کیا علی کو خدا کے گھر میں اترا ہے کسی کا تو خدا، میں کیا بولوں میں کیا لکھوں، خدا کے گھر میں اترا ہے کسی کا تو خدا، کون جانے گا یہ فیصلہ۔ اچھا اچھا دیوار در کیسے سمجھ میں کیوں نہیں آتا، ہوئی دیوار در کیسے سمجھ میں کیوں نہیں آتا، علی کی مان سے میں مزاج کن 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 کہا، مقرر مقرر
کیوں نہیں آتا کوئی دیوار دل کیسے سمجھ میں کیوں نہیں آتا علی کی مانے سے لرزا دل کو کہا علی کو خصوصی کر دیا کہاں سوچا تھا میں نے یہ قصیدہ یوں عطا جانے گا یہ فیصلہ ہوگا رے حیدری.